بی بی سی ریڈیو تھری کی خصوصی سیریز سنہرا اسلامی دور کی اس قسط میں پروفیسر جیمس مونٹکمری ہمیں عرب فلسفی الکندی کے بارے میں بتا رہے ہیں ابو یوسف یعقوب ابن اسحاق الکندی انسانی فکر اور ثقافتی سرگرمی کا اہم دور سمجھی جانے والی نوی صدی کے دوران عراق میں رہتے تھے یہ وہ وقت تھا جب بغداد بہت آسانی سے ایتھنس اور روم جیسے عظیم مراکز کا مقابلہ کیا کرتا تھا بی بی سی اردو نے ریڈیو پر نشر ہونے والی اس سیریز کا ترجمہ کیا ہے بی بی سی اردو کی اس پوڈ کاسٹ کے ساتھ میں ہوں ناتیا سلیمان کندی نام عرب قبیل کندہ کی رکنیت کی نشاندہی کرتا ہے الکندی کے والد کوفہ کے شہزادے تھے اور انہوں نے ایک مالدار اور اعلیٰ نصبی خاندان میں آنکھ کھولی انہیں عربوں کے فلسفی کا لقب ملا جو اس بات کی نشاندہی بھی کرتا ہے کہ عربی میں فلسفے کی بنیاد انہوں نے ہی رکھی یہ ایک ایسا لقب ہے جو اس لیے بھی سچ ہے کیونکہ الکندی سے پہلے عربی میں فلسفے نام کی کوئی چیز نہیں تھی ہمیں یہ معلوم ہے کہ الکندی کا فلسفے کی جانب رجحان ان کے ساتھیوں میں کچھ خاص مقبول نہیں تھا چلیے تھوڑی دیر کے لیے ایک منظر کا خاکہ کھینچتے ہیں یہ منظر آٹھ سو پچاس عیسوی میں بغداد کی کتابوں کی مارکیٹ کا ہے جہاں کتبینی بینی کے شوقین افراد انتہائی پرجوش دکھائی دے رہے ہیں اس کی وجہ یہ تھی کہ مقبول نثر نگار علوم دنیات کے ماہر اور کئی مشہور کتابوں کے لکھاری جاہز کی کتاب کی رونمائی ہونا تھی اس موقع پر ان کے حریف لکھاری بھی وہاں موجود تھے تاکہ بابائے عربی نثر کی تازہ ترین کتاب کے مواد کے بارے میں جان سکیں ابو عثمان عمرو بحر القنانی البصری المعروف جاہز کی آخری دو کتابوں کتاب البیان و اور سات جلدوں پر مشتمل کتاب الحیوان نہ صرف پچھلی دہائی کی مقبول ترین کتب میں سے تھیں بلکہ ان کے باعث عرب انداز بیان اور ان کے حریفوں پر کبھی نہ مٹنے والے نقوش چھوڑ گئیں کتاب الحوان خاص طور پر بہت مقبول ہوئی یہاں تک کہ جاہز کے سامنے ارستو کا عظیم کام بھی فرسودہ لگنے لگا کچھ ہی برس پہلے تک کوئی بھی شخص ایسا نہیں تھا جو ارستو کے کام کے ترجمے کے علاوہ کوئی اور چیز پڑھنا چاہتا ہو تاہم اب جاہیز کے باعث قارئین عظیم الحیات تنازعات پر کتابیں پڑھنا چاہتے تھے جہاز کے پبلیشر نے یہ بات عام کر دی تھی کہ وہ اپنی تازہ ترین کتاب میں ان موضوعات پر بات کریں گے جنہوں نے اس وقت عراق کے بہترین ذہنوں کو الجھا رکھا تھا کیا خدا نے بہترین دنیا تیار کی کیا وہ اس سے بہترین دنیا تشکیل دے سکتے تھے جس میں بری بیماریاں اور تکالیف نہ ہوتی؟ اگر وہ ایک بہتر دنیا تشکیل دے سکتے تھے تو انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا اور کیا شر موجود کی موجودگی کا مطلب یہ ہے کہ خدا نہیں ہے جب جاہز کی یہ کتاب شائع ہوئی تو اس پر غم و غصے کا اظہار کیا گیا اور اسے سمجھ سے بالا تر قرار دیا گیا یہ بات جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی سب نے کہا کہ یہ بوڑھا آدمی بیماری کے باعث اپنے حواس کھو بیٹھا ہے تاہم جب لوگوں نے اس کتاب کو پڑھنا شروع کیا تو یہ دراصل مزاح کی ایک قسم تھی جس میں معاشرے کے آداب اور چند افراد پر طنز کیا گیا تھا اس کے صفحات ہم اثروں کے بارے میں تفصیلات سے بھرے ہوئے تھے ممکن ہے ان کے کرداروں میں سے کچھ کے نام تبدیل کر دیے گئے ہوں ہجوم نے جاہز کی جانب سے دیے گئے لفظی خاکوں میں موجود کرداروں کی نشاندہی کرنے کی کوششوں میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرنا شروع کر دیا لوگوں نے ایک دوسرے سے پوچھنا شروع کر دیا ان میں سے بخیل کون ہے جو پتھر کے چراغ کی جگہ شیشے کا چراغ استعمال کرتا ہے تاکہ وہ تیل بچا کر پیسے بچا سکے رکو رکو اس میں الکندی کا بھی ذکر ہے کیا کہا اربوں کے فلسفی الکندی ہاں اس میں صرف الکندی لکھا ہے الکندی کے اشرافیہ کے ساتھ مراسم کے باعث خلیفہ کے دربار میں ان کی اہمیت میں اضافہ ہوا خلیفہ المتسم جنہوں نے 833 سے 842 عیسوی تک حکمرانی کی انہوں نے الکندی کو ارستو کی فرسٹ فلسفی پر کام کرنے کی ذمہ داری دی خلیفہ کی جانب سے فلسفے پر کتاب لکھوانے کا اقدام اکثر افراد کے لیے حیرت انگیز تھا کیونکہ انہیں سلطنت میں ایک سخت گیر شخص ہونے کی وجہ سے سراہا جاتا تھا ایک ایسا جرنیل جو اپنے ہاتھ سے کسی شخص کا دماغ پاش پاش کر دے شاید المتسم پوری زندگی جنگ کے میدانوں میں گزارنے کے بعد اب اپنی صلاحیتوں میں بھی اضافہ کرنا چاہتے تھے الکندی کے برے دن خلیفہ المتوکل کے دور حکومت میں آئے اور ان کے اشرافیہ کے ساتھ روابط اور امیر گھرانے میں پیدائش کا بھی انہیں کوئی خاص فائدہ نہیں ہوا خلافت کے دور میں بغداد ایک انتہائی مسابقتی معاشرہ تھا یہاں مقابلے کا ایک اہم شعبہ سائنس تھا الکندی کی اس دور کے مشہور ریاضی دانوں بنو موسا برادران سے نہیں بنتی تھی جنہیں خلیفہ کی بھرپور حمایت حاصل تھی انہوں نے خلیفہ کو منایا کہ وہ کندی کو وہاں چوٹ پہنچائیں جہاں وہ سب سے زیادہ کمزور ہے یعنی ان سے ان کی لائبریری لے لی جائے اس طرح لائبریری کے بغیر کسی بھی دوسرے اسکالر کی طرح کندی بھی کام نہیں کر پائیں گے لیکن اس کہانی میں ایک اہم موڑ بھی آنا تھا اور بنو موسع بھائیوں کو سزا ملنے کا وقت بھی جلدہ پہنچا ہوا یوں کہ خلیفہ کی ایک ذمہ داری یہ بھی تھی کہ ان کی سلطنت درست انداز میں چلائی جائے اور اس میں مختلف پیچیدہ نہروں اور آبی گزرگاہوں کا انتظام بھی شامل تھا بنو موسع بھائیوں کی جانب سے ایک نا اہل انجینئر کو ایک نہری منصوبے پر فائز کیا گیا پھر ہوا کچھ یوں کہ یہ منصوبہ بری طرح ناکام ہوا اور اسے صرف الکندی کے ایک دوست ہی بچا سکتے تھے یہاں سے بنو موسا بھائی خلیفہ کی نظروں میں گر گئی اور یوں الکندی کی لائبریری انہیں واپس مل گئی ان کی سوانح عمری لکھنے والوں نے تقریباً تین سو کے قریب دستاویزات چھوڑی ہیں جن میں ان کے سائنس اور فلسفے سے متعلق کام کا احاطہ کیا گیا ہے ان کے شیشے سے متعلق کام کو خلیفہ کی فوج کی جانب سے اسلحے میں استعمال کیا گیا انہوں نے تلواروں اور لوہے کی مختلف اقسام پر بھی کام کیا اور ان کے استعمال کے حوالے سے مخصوص ہدایات بھی دیں اور یہ بھی بتایا کہ ان سے بہترین اسلحہ کیسے تیار کیا جا سکتا ہے انہوں نے سمندر میں پیدا ہونے والے مد و جزر بالوں کی گرد چمک سمیت دیگر موسمیاتی رجحانات پر بھی تحقیق کی انہوں نے حیوانات اور مکھیوں پر تحقیق کی ان کی پرفیومز اور فاصلے ناپنے کے حوالے سے تحقیق بھی مقبول ہے انہوں نے سیاست اور اخلاقیات پر بھی کام کیا اور سکرات کے اقوال کا مجموعہ بھی بنایا الکندی نے غم اور اداسی سے نمٹنے پر بھی لکھا اور حکمرانی کے حوالے سے بھی انہوں نے روحوں سے متعلق بھی تحقیق کی اور غیر اسلامی گروہوں سے مذہبی تنازعات سے متعلق بھی ان کا کام موجود ہے ساتھ ہی وہ علم فلکیات علم نجوم علم کائنات طب ریاضی کی شاخ جیومیٹری ارتھمیٹکس دائروں اور موسیقی پر بھی کام کرتے رہے انہوں نے منطق قیاس منطقی اور فلسفے پر بھی کام کیا کسی کی بھی نظر سے دیکھا جائے تو یہ یقیناً ایک انتہائی متاثر کن فہرست ہے تاہم وقت الکندی کی لائبریری پر زیادہ عرصہ مہربان نہیں رہا ہم اس باراور اور ذہین مفکر کی جانب سے کیا گیا زیادہ تر کام کھو چکے ہیں الکندی کا سب سے مقبول کام فرسٹ فلوسفی پر ہے ان کی اس کتاب کا صرف پہلا ہی حصہ محفوظ رکھا جا سکا ہے ان کے کام کے بچے ہوئے ٹکڑوں اور اقوال سے ان کے ایک پسندیدہ موضوع کی نشاندہی ہوتی ہے اور وہ ہے پرور دگاری یعنی تخلیق کی نویت سے متعلق مشہور فلسفیانہ سوال جس پر آٹھ سو پچاس میں اکثر افراد سر ڈھونڈتے رہے اس کے لیے الکندی غیر واضح ہوگا ہاں دنیا بہترین ہے انسان کو بس اسے صحیح طرح سمجھنے کی ضرورت ہے اور اسے سمجھنے کے حوالے سے اشارے الکندی کے فلسفیانہ نظام میں ڈھونڈے جا سکتے ہیں یہ موضوعات ان کے پسندیدہ رہے ان کا فلسفیانہ جنون تھے اور ان موضوعات کے بارے میں وہ بار بار بات کرتے ہیں جیسے فلسفے کی ضرورت کائنات کی تخلیق وحدانیت کے معنی خدا کا ناقابل بیان ہونا اور پروردگاری وہ فلسفے کو ایک تقوی کی ایک خاص قسم کے طور پر دیکھتے ہیں جس کے ذریعے تعلیم یافتہ اشرافیہ اپنی زندگیوں کی تصحیح کر کے جنت میں داخل ہو سکتی ہے ان کے موضوعات بنیادی طور پر اسلامی نظریات کے گرد گھومتے ہیں ان کے نزدیک فلسفے اور دین کے درمیان کوئی تنازع نہیں ہے الکندی کے لیے فلسفہ دینی قیاس کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے اور فلسفہ قرآن میں نازل ہونے والی وہی کے عین مطابق ہے لیکن اسے فرسٹ فلسفی کا نام کیوں دیا گیا شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کتاب خدا کی وحدانیت سے متعلق تھی وہ پہلا سبب جس کے وجود سے ہر چیز چلتی ہے اور کیونکہ خدا ہر چیز سے پہلے آتا ہے اسی طرح عدد ون یعنی ایک بھی سب سے پہلے آتا ہے اور اسے الکندی اور ان کے ساتھی ایک عدد نہیں سمجھتے تھے تو فرسٹ فلسفی تمام فلسفیانہ قیاس سے پہلے آتا ہے جس میں فزکس اور اخلاقیات بھی شامل ہیں الکندی کی سوانے عمری لکھنے والے ان کی ایک محبت بھری نظم کا بھی ذکر کرتے ہیں جو کچھ یوں ہے میں اپنے چار حصوں میں آپ کے بارے میں چار چیزوں سے محبت کرتا ہوں مجھے نہیں معلوم کہ کون سی چیز مجھے سانس لینا بھی بھلا دیتی ہے میری آنکھ میں آپ کا چہرہ میرے منہ میں آپ کا ذائقہ میرے کانوں میں آپ کے الفاظ یا میرے دل میں آپ کے لیے محبت عربی کے عظیم فلسفی الکندی ایک ایسے شخص تھے جس نے جیسا سوچا اور محسوس کیا ویسے ہی زندگی گزاری وہ کب اس دنیا سے کوچ کر گئے اس کی کوئی تصدیق شدہ تاریخ نہیں لیکن کچھ ذرائع کے مطابق وہ سن آٹھ سو تہتر کے آس پاس وفات پا گئے اگرچہ ہمیں نہیں معلوم کہ ان کی وفات کیوں ہوئی لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ ان کی وفات کیسے ہوئی افسوس کہ ان کی موت اتنی عظیم نہیں تھی جتنی سکرات کی تھی جو ایتھنس کی ایک جیل میں اپنے دوستوں کے دوران زہر پیتے ہوئے وفات پا گئے الکندی کی موت ایک مولج کا اپنے آپ کو دھوکہ دینے کا المناک واقعہ ہے کچھ عرصے سے ان کے گھٹنے میں انفیکشن ہو چکا تھا جس کے باعث پیپ بھی پڑ چکی تھی اس وقت یہ سمجھا جاتا تھا کہ کیونکہ فلیم یعنی بلغم چار رتوبات میں سے ایک ہے اس لیے اسے دیگر رتوبات سے متوازن کیا جا سکتا ہے الکندی نے پہلے پرانی شراب پی اور پھر جب اس سے کچھ اثر نہ ہوا تو انہوں نے شہد بھی پی کر دیکھا لیکن یہ علاج ویسے ممکن نہ ہو سکا جیسے الکندی نے سوچا تھا شراب اور شہد سے پیدا ہونے والی گرمی ان کی رگوں سے ان کے گھٹنے تک منتقل نہ ہوئی اور وہ توازن نہ بن سکا جس کی ان کو امید تھی اس کے برعکس بلغم نے ان کے اعصابی نصام پر حملہ کر ڈالا اور یہ درد ان کے دماغ تک منتقل ہوا اور وہ دورہ پڑنے کے باعث وفات پاک ہیں ستم ظریفی یہ ہے کہ اب جب ان کی موت کے بارے میں لکھ رہے ہیں تو ان کی ایک تحقیق کا عنوان آنکھوں کے سامنے گھومتا ہے جس کا عنوان ہے ملغم کی علامات اور اچانک موت کی وجوہات تاہم یہ ایک عظیم انسان کا انتہائی علمناک لیکن حیرت انگیز طور پر موضوع اختتام تھا